أشهد أن علي من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. اب امین المؤمنین کی شہادت ہوئی تو یہاں پر روایت ہے کہ قبض فی امین المؤمنین ارتج الموضع بالبکا ودہش الناس. جب مولا کی شہادت ہوئی ہے تو جو کوفہ تھا وہ کوفے میں بڑا ایک گھبراہٹ، ایک استراب، ایک لوگ گھبرا کے باہر نکلا، پریشانی ہوئی لوگوں کو. ہم اردو میں کہیں شہر ہل گیا پورا، واضح ہے کہ بلڈنگیں نہیں ہلتی، شہر ہل گیا کہتے ہیں. بالکل لگ رہا تھا اسی طرح سے جس طرح سے کہ رسول خدا کی وفات ہوئی ہے. جب یہ ہوا، جا رجل باقیا، ایک شخص آیا روتا ہوا، وہ مسرع مسترجع، تیزی سے آیا اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ رہا تھا، اور یہ کہہ رہا تھا اليوم انقطعت خلافة النبوة، آج کے دن نبوت کی جانشینی ختم ہو گئی. حتی وقف على باب البيت، وہ چلتا ہوا جناب امیر کے گھر کے دروازے پر آیا اور رک گیا آ کر، جس میں امیر مومنین موجود تھے اور شہید ہو چکے تھے. اور اس کے بعد اس نے کہا رحمك الله يا ابو الحسن، اے ابو الحسن تم پر خدا کی رحمت نازل ہو، كنت اول القوم اسلاما، سب سے پہلے لوگوں میں تم اسلام کے مرحلے پر فائز ہو، وَأَخْلَصَهُمْ ایمَانًا، تمہارا ایمان سب سے زیادہ خالص ہے، وَأَشَدُّهُمْ يَقِينًا، تمہارا یقین سب سے زیادہ کٹھن، سخت اور بھرپور ہے، وَأَخْفَفَهُمْ لِلَّهِ، خدا کے بارے میں تمہارا خوف سب سے زیادہ ہے، وَأَعْزَهُمُهُمْ عِنَاءً، سب سے زیادہ تنگی، تکلیف، زحمت، پریشانی، مصیبت تم نے اٹھائی، وَأَحْوَتَهُمْ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ، سب سے زیادہ رسول کے سلسلے میں تم نے احتیاط کی، وَآمَنَهُمْ عَلَىٰ أَصْحَابِهِ، اور سب سے زیادہ تم امن و امان کے سلسلے میں امین تھے، امن کے مرحلے پر تھے رسول کے اصحابوں میں، وَأَفْضَلَهُمْ مَنَاقِبْ، اور سب سے زیادہ جو بافضیلت ترین منقبت فضیلتیں تھیں وہ آپ کے پاس تھی. یہ جملہ، اب ایک اور جملہ ارشاد فرمایا اس ہستی نے جس کو میں کہہ رہا ہوں کہ خضر ہے. وَأَكْرَمَهُمْ سَوَابِقْ، سوابق کسے کہتے ہیں؟ جب آپ نوکری کے لیے جاتے ہیں تو آپ ایک پرچہ دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ تو میں نے پڑھا ہے اور یہاں یہاں میں نے تجربہ ہے مجھے کہ یہاں یہاں کام کیا ہے. سابقہ، سوابق یعنی جو پہلے آپ نے کام کی ہے. سابقہ ہونا ایک چیز ہے کہ میں رسول خدا کے ساتھ 10 برس رہا، 20 برس رہا، ایک دفعہ ہے کہ اَكْرَمَهُمْ سَوَابِقْ، جتنے بھی جناب امیر المومنین کا تعلق رہا ہے رسول خدا کے ساتھ اور جو پچھلی پوری زندگی ہے، سب سے زیادہ جو عزت دار ترین زندگی ہے وہ جناب امیر المومنین کی ہے. سابقہ یعنی جو پچھلے حالات و واقعات ہیں، وہ سب سے زیادہ جناب امیر المومنین کے، اکرمہم جو عزت ملی ہے، اگر آپ عزت دیں گے جناب امیر المومنین کو، اگر آپ احترام کرنا چاہیں گے پچھلی زندگی دیکھ کر، تو امیر المومنین سے بڑا کوئی آپ کو نہیں ملے گا جس کے سابقے، جس کی زندگی کے گزشتہ واقعات اکرم ہوں، ان کو عزت دی گئی ہو. ایسی وَأَرْفَعَهُمْ دَرَجَةً، ارفع رفعت سے نکلا ہے بلندی، درجہ آپ کو پتا ہے درجہ، اور سیڑھی کو بھی کبھی کبھی درجہ کہا گیا ہے، مدرجہ یعنی اوپر چڑھنے کی جگہ، سیڑھی کے ذریعے آپ اوپر چڑھتے ہیں. تو جناب امیر المومنین کس سیڑھی پر ہیں؟ ارفعہم، سب سے زیادہ بلند ترین مرحلے پر ہیں تمام اصحاب کے درمیان. اس شخص نے آ کر یہ جملہ ارشاد فرمایا، بیان کیا، اقربہم من رسول اللہ، اور آپ سب سے زیادہ نزدیک تھے رسول خدا سے. اب نزدیک ہونے کا مطلب کیا ہے؟ رسول خدا سے نزدیک تھے، ہو سکتا ہے ایک شخص کا گھر رسول خدا کے گھر کی دیوار جڑی ہوئی ہو، ایک شخص رسول خدا جس دن پیدا ہوئے تھے اسی دن وہ پیدا ہوا ہو، ساتھ اس نے زندگی گزاری رسول خدا کے اور ساتھ پروان چڑھے. قربت کے، نزدیک ہونے کے جتنے معیارات ہیں، اقربہم سب سے زیادہ قریب رسول خدا ہیں. رسول خدا کے قریب سب سے زیادہ کون ہے؟ امیر المومنین. اقربہم واشبہہم بہی ہدیا وخلقا وسمتا، ہدی کہتے ہیں طور طریقے کو، یعنی کیا مطلب؟ یعنی جو آپ کا انداز ہے اور جو طور طریقہ ہے آپ کا، زندگی کیسے گزار رہے ہیں،
اس کو کہتے ہیں ہادی، ہے دال یہ ہادی. خلقاً یعنی آپ کا اخلاق. رسول خدا کے ساتھ سب سے زیادہ مشابہت کون رکھتا تھا؟ ظاہری طور طریقوں میں امین المومنین. اور خلق یعنی ہر موقع پہ جو بدترین صورتحال ہے اس میں جو اندر سے علی بن ابی طالب کے ایک اور علی نکل کے آتا تھا، وہ بھی ہو بہو وہی تصویر ہوتا تھا جو رسول خدا تھے. آپ کے سامنے واقعہ ہے مرحب کا، معذرت، عمر بن عبدود کا سینے سے اتر گئے نیچے آ گئے. وسمتن، سمتن یعنی تقریباً آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ سمت جو ہے وہ یہ معمولاً آیا ہے، برے آدمی کے لیے نہیں آتا سمت اس کی کیا ہے، اچھے آدمی کی جو عادتیں ہوتی ہیں نا اس کے لیے سمت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. یہ سمت ہے نہ کہ سمت. سمت ہوتی ہے یعنی مشرق مغرب شمال جنوب، سمت ہوتی ہے یعنی عادتیں کیا ہیں آپ کی. تو یہ اچھے آدمیوں کے بارے میں سمت آئی ہے. خلق کیا مطلب ہے؟ خلق آپ ابو جہل کا اپنا ایک خلق تھا، عبید اللہ ابن زیاد کا اپنا ایک خلق تھا، امام حسین کا اپنا ایک خلق تھا. خلق میں بھی جو اندر سے صفتیں نکل کر آتی تھیں وہ آپ کی بالکل رسول خدا سے مشابہ تھیں. حدی سمجھا دیا میں نے آپ کو، ظاہری چیزیں جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور خلق کا مطلب کیا ہے؟ جو اندر سے نکل کر آتی ہیں چیزیں، ایک دم سے انسان نکل کر آتا ہے. سمت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی سمت ہے ہی اچھے لوگوں کے لیے، یعنی اچھائی کی جتنی بھی چیزیں تھیں آپ کے اندر جناب امین المومنین میں وہ رسول خدا سے مشابہت رکھتی تھیں. فعلاً جو بھی کام آپ انجام دیتے تھے رسول خدا کی طرح، یعنی کھانا کھانے بیٹھ رہے ہیں ایک فعل ہے، تو آپ رسول خدا کی طرح وہ کام کریں گے. رسول کیسے بیٹھتے تھے؟ اگر چل رہے ہیں تو آپ دیکھیں گے رسول خدا کی طرح چل رہے ہیں. تو ہر کام فعل جو ہے وہ رسول خدا کی طرح انجام دیں. وہ اشرفہم منزلتن، رفعت اور شرافت میں کیا فرق ہے؟ رفعت کہتے ہیں بلندی کے معنوں میں آیا ہے، اور شرافت کہتے ہیں خود اس چیز کی کیا قدر و قیمت ہے. اس کو میں جہاں تک میں نے لغت میں دیکھا ہے بہت مشکل ہے اس کو الگ کر. اکرمہم علیہ، اکرمہم علیہ یعنی رسول خدا سب سے زیادہ جو عزت کرتے تھے اپنے اصحاب میں وہ جناب امیر کی کرتے تھے. فجزاک اللہ عن الاسلام وعن رسولی وعن المسلمین خیرا. اب خدا آپ کو جزا دے اسلام اور رسول خدا اور مسلمین کی جانب سے ایک بہت ہی بہترین جزا. یعنی کہ اسلام کی طرف سے آپ نے اسلام کے لیے خدمت انجام دی، آپ نے رسول خدا کے لیے خدمتیں انجام دی، اور آپ نے مسلمین کے لیے خدمتوں کو انجام دیا. خدمت کا مطلب ہم جب اردو میں کہتے ہیں تو ایک نوکری کا تصور آتا ہے، یہاں پر نوکری کا تصور نہیں ہے. یعنی زحمتیں کی، کام کیا جناب امیر نے. کون سا کام کیا؟ وہ کام کیا کہ جو اسلام نے جس سے فائدہ اٹھایا، رسول خدا نے فائدہ اٹھایا اور مسلمانوں نے فائدہ اٹھایا. لہٰذا جب آپ یہ کام کرتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ خدا آپ کو ان سے جزائے خیر دے. ان تینوں کے لیے امین المومنین نے بڑے بہترین کام کیے، جس کی وجہ سے دعا کی جا رہی ہے، یہ ہستی دعا کر رہی ہے کہ آپ کو ان سے خداوند تبارک و تعالیٰ جزا دے. اوئی تہینا ضعفا اصحابہ، آپ نے اس وقت طاقت کا مظاہرہ کیا، بڑے طاقت سے کام دیا جب رسول خدا کے اصحاب کمزور ہو رہے تھے. یہ کہاں پر ہے؟ یہ آپ خیبر میں دیکھ لیجئے جا کر، یہ آپ خندق میں دیکھ لیجئے جا کر، اور یہ آپ جنگ احد میں دیکھ لیجئے جا کر. ٹھیک ہے، اور بہت سی جنگیں ہیں غیر معروف ہیں، وہ اتنا زیادہ ممبر سے ذکر نہیں ہوتا. تو رسول خدا کے اصحاب وہ کام نہیں کر سکے، وہ طاقت نہیں تھی کہ جو جناب امیر المومنین میں طاقت تھی. وہ برست حین استکانو، اور آپ باہر نکلے. کہ جب لوگ استکانو کا مطلب یہ ہے کہ مسکنت، یعنی کیا مطلب؟ یعنی عاجز ہو جانا کسی کام سے، آپ کے اندر طاقت نہ ہو اس کام کو کرنے کی. تو آپ اس وقت نکلے کہ جب لوگ مسکنت کا شکار تھے، عاجزی کا شکار تھے، عجز تھا ان کے اندر، وہ یہ کام نہیں کر سکتے تھے. ایک دفعہ یہ کہ انسان کمزوری دکھا رہا ہے، ایک دفعہ یہ کہ انسان میں کام کرنے کی طاقت ہی نہیں ہے. چاہے وہ لوگ کہ جن میں کام کرنے کی طاقت ہی نہیں تھی، اور وہ لوگ کہ جو لوگ واقعاً کام کر سکتے تھے، کمزوری کا مظاہرہ کیا، ان سب کے مقابلے میں جناب امیر نے اپنی جگہ کو چھوڑا، باہر نکلے، طاقت کا مظاہرہ کیا. وَنَهِزَتْ حِينَ وَهَنُوا، اور امین المومنین اٹھ کھڑے ہوئے کہ جب یہ کمزور پڑ رہے تھے. اب عربی میں جائیں گے تو ہر لفظ کا ایک الگ معنی ہے جو بڑی تفصیل سے ہے، لیکن وہن کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے سنا ہوگا دین کے اندر اگر وہن ہو، اگر آپ کوئی ایسا کام کریں کہ جو دین میں وہن کا باعث ہو تو وہ کام کرنا غلط ہے.
نہیں دین کمزور ہو. لازم تھا من حجر رسول اللہ، یعنی آپ نے رسول خدا کے راستے کو نہیں چھوڑا. لازم تھا یعنی آپ متصل رہے بالکل اس کے ساتھ، لازم تھا متصل رہے، کبھی نہیں چھوڑا رسول خدا کے راستے کو. اور اذ ہم اصحابہ، جب بہت سے لوگوں نے ارادہ کر لیا کہ اب رسول خدا کے راستے پر چلنا ممکن نہیں ہے، تو ایک کے بعد ایک لوگ رسول خدا کے راستے کو چھوڑتے رہے، لیکن آپ نے نہیں چھوڑا. وَكُنْتَ خَلِیفَتَهُ حَقًا، آپ واقعاً نائب ہیں رسول خدا کے. لَمْ تُنَازَ وَلَمْ تَزْرَع بِرَغْمِ الْمُنَافِقِينَ. لَمْ تُنَازَ، اگر اس کو اس طرح سے پڑھیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ، اس کا مطلب بڑا عجیب سا ہے. آپ دعا افتتاح میں بھی جملہ پڑھتے ہیں، لَيْسَ لَهُ مُنَازِعٌ يُعَادِلُهُ. خدا، خدا کا دعویٰ بہت سے لوگ کر سکتے ہیں خدائی کا، لیکن جب خدا کہے کہ بارش برساؤ تو آپ نہیں برسا سکتے. میں کہہ سکتا ہوں نعوذ باللہ میں خدا ہوں، بارش نہیں برسا، میں خدا ہوں، زندہ کر دو اس کو، نہیں کر سکتا. دعویٰ ہر کوئی کر سکتا ہے، لیکن خدا کے کاموں میں آ کر خدا کی ٹکر کوئی نہیں لے سکتا. اگر کسی کو کہا جائے کہ خدا تیرا کوئی ایسا نہیں ہے شریک، تیرے سامنے کوئی ایسا نہیں آ پایا جو تیرے کاموں کے سلسلے میں تجھ سے ٹکر لے سکے، بات سمجھ؟ تو امیر المومنین کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے یہاں پر، لم تنازع. آپ کے سامنے بہت سے لوگ آئے، لیکن آپ کے سامنے کوئی ایسا نہیں آیا جو آپ کے کاموں میں آپ سے ٹکر لے سکے.